مذہب محمودیہ یلہ نگر قاری قاسم صاحب مشکاتی زید مجدو کو کہ وہ آئیں اور اپنی تلاوت سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا
احسنت الاحسان بہت اچھا پڑھنے کا احسان ہے Yeah.
Yeah.
فذكر إن نفعت
ما شاء الله.